فلما جاءهم موسى بآياتنا جب ان کے پاس موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام روشن دلیلیں واضح دلیلیں لے کر گئے فقالوا ما هذا الا سحر مفترى اور کہا کہ یہ تو وہ جادو ہے جنہوں نے اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے وما سمعنا بهذا في آبائنا الاولین ہم نے پہلے اباؤ اجداد سے باپ دادوں سے یہ نہیں سنا قال موسیٰ وقال موسیٰ ربی اعلم بمن جاء بالہدى من عنده موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا میرا رب خوب جاننے والا ہے کہ کون علم کو اور ہدایت کو لے کر آیا اللہ کی طرف سے ومن تکون له عاقبۃ الدار اور کس کا نتیجہ بہترین ہونے والا ہے انہ لا یفلح الظالمون اللہ جل جلالہ کیا ہے کہ فلاح نہیں پہنچاتے کامیاب نہیں کرتے ظالم کو وقال فرعون یا ایھا الملأ اے سردارو وزیرو ما علمت لکم من الہ غیری ہوئے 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 ما علمت لکم من الہ غیری مجھے پتہ نہیں ہے میرے علاوہ بھی کوئی الہ آ چکا ہے یہاں میرے علاوہ بھی کوئی الہ ہے مجھے تو میرے علم کے مطابق نہیں ہے فاوقد لی یا حامان حامان اپنے وزیر کو بلایا کہ آپ میرے لیے آگ کا کوئی نظام بنائیں فجعل لی صرحاً ایک بلند محل بھی بنائیں اطلع الی الہ موسیٰ لعلی اطلع الی الہ موسیٰ کہ تاکہ میں اوپر چڑھ کے پوری دنیا کو دیکھوں اور اوپر سے دیکھوں کہ موسیٰ کا الہ کہاں رہتا ہے میں ہی ہوں ہر جگہ الہ ہوں وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جھوٹے ہیں وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ اس نے غرور کیا تکبر کیا زمین میں بغیر کسی حق کے بغیر کسی حق کے گلی مثال وہی آ رہی ہے کہ ایک بندہ گلی محلے میں چل رہا ہوتا ہے نہ اس کا اپنا گھر نہ مکان نہ اس کا جوتا نہ اس کا کچھ مانگ کے کھانے والا اور گلی میں اکڑ کے چل رہا ہوتا ہے اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے اس فرعون کا کچھ اپنا نہیں ہے بغیر حق وہ تکبر کرتا ہے انہم الینا لا یرجعون کہ وہ ہمارے پاس طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے فاخذناہ وجنودہ ہم نے اس کو بھی پکڑا اور اس کی فوج کو بھی پکڑا فنبذناہم فی الیم اور پھر ہم نے ان کو دریا میں پھینک دیا نبذ ہوتا ہے جو پکڑ کے ہلکی پھلکی چیز کو ڈبو دینا ہے اور پھینک دینا ہلکی پھلکی فن ابد نہ ہو ہم نے اس کو ایسے پھینک دیا جیسے کہ حقیر سی چیز ہوتی ہے فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین غور سے دیکھیے کہ ہم نے ظالم قوموں کا کیا انجام اور نتیجہ کیا وجعلناہم ائمۃ یدعون الی النار ہم نے ان کو آگ کا امام اور مقتدا بنایا وہ آگ ہی کی طرف پکارتے اور بلاتے تھے